اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکومنٹری ہاؤس اس ویڈیو میں ہم جانیں گے فٹ بال کی دنیا کے بے تاج بادشاہ لینل میسی کے بارے میں جو ہماری صدی کا بہترین فٹ بالر ہے ناظرین لینل میسی 24 جون 1987 کو ارجنٹینا کے ایک غریب گھر میں پیدا ہوا اس کا باپ سٹیل کی فیکٹری میں مزدوری کرتا تھا اور ماں لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتی تھی دوستو میسی کے 3 بہن بھائی تھے اور میسی بچپن ہی سے فٹ بال کا بہت فین تھا یہی وجہ تھی کہ اس نے 5 سال کی عمر سے ہی فٹ بال کھیلنا شروع کر دیا جس کے لیے اس نے گرینڈولی کلب جوائن کیا جب اس کی عمر 8 سال ہوئی تو اس نے نیولز اولڈ بوائز کلب میں شمولیت اختیار کر لی جس نے اس کی فٹ بال کھیلنے کی مہارتوں کو 4 چاند لگا دیے ناظرین میسی فٹ بال کی دنیا کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہا تھا کہ اچانک اسے ایک خطرناک بیماری نے آن گھیرا اور اس بیماری کا نام گروتھ ہارمون ڈیفیشنسی تھا یہ بیماری جس بچے کو لگ جاتی تھی اس کی نشو نما رک جاتی تھی اور بعض اوقات یہ بیماری جان لیوا ثابت ہوئی تھی ناظرین جب بیماری کا علاج شروع ہوا تو میسی کے والدین کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میسی کا علاج کروا سکتے لہذا اس کے والدین نے اپنی جمع پونجی بیچ کر علاج شروع کیا لیکن علاج بہت مہنگا تھا 13 سال کی عمر میں جب ایف سی بارسلونا کے ڈائریکٹر نے میسی کا کھیل دیکھا تو اس نے میسی کو کلب کی طرف سے علاج کی پیشکش کی جس میں اس نے یہ شرط رکھی کہ میسی اور اس کے خاندان کو اسپین میں منتقل ہونا پڑے گا جس کو میسی نے قبول کیا اور کانٹریکٹ سائن کر لیا ناظرین لیونل میسی نے 16 سال کی عمر میں ایف سی بارسلونا کی طرف سے اپنے انٹرنیشنل کیریئر کا آغاز کیا 1 مئی 2005 کو میسی کا نام گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا گیا جہاں اس کو فٹ بال گول سکور کرنے والا دنیا کا کم ترین کھلاڑی قرار دیا گیا یہاں سے میسی کی فتوحات کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہوا اور وہ ایک کے بعد دوسرے میدان میں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑتا گیا جہاں تک کہ اس کو 2009 میں ورلڈ پلیئر آف دا ایئر کا اعزاز دیا گیا ناظرین میسی فٹ بال کی دنیا کا وہ واحد کھلاڑی ہے جس نے 5 فیفا بیلونز جیتے ہیں اور وہ فٹ بال کی دنیا کا پہلا پلیئر ہے جس نے 3 یورپین گولڈن شوز بھی اپنے نام کیے اس کے علاوہ میسی کو فٹ بال کی دنیا میں سب سے زیادہ سکور گول کرنے والے کھلاڑی کا اعزاز بھی حاصل ہے ناظرین اگر بات میسی کی دولت کی ہو تو میسی فٹ بال کی دنیا کا مہنگا ترین کھلاڑی ہے جس کی سالانہ تنخواہ 16 ملین یورو ہے جو پاکستانی روپوں میں تقریباً 2 ارب 27 کروڑ بنتی ہے دوستو میسی ایک خدا ترس رحم دل اور ہمدرد انسان ہے اپنی دولت کو غریب انسانوں پر خرچ کرنے کے لیے اس نے میسی فاؤنڈیشن کے نام سے این جی او بنا رکھی ہے جس کے ذریعے وہ اپنی دولت دنیا بھر کے غریب بچوں کی صحت اور تعلیم پر خرچ کرتا ہے دوستو آخر میں ہم میسی کے متعلق چند دلچسپ حقائق کا ذکر کر کے اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں ناظرین میسی نے 30 جون 2017 کو شادی کی اور میسی کی اپنی بیوی سے 5 سال کی عمر میں ہی ملاقات ہو گئی تھی میسی کی شادی کو ارجنٹائن کے نیوز پیپر نے ویڈنگ آف سینچری قرار دیا کیونکہ اس میں بے تحاشا دولت خرچ کی گئی جس میں شکیرا جیسی پاپ سٹار نے بھی شرکت کی اس کے علاوہ میسی نے اپنے بائیں کندھے پر اپنی ماں کی تصویر کا ٹیٹو بھی بنایا ہوا ہے جو میدان میں اس کے لیے کامیابی کی علامت ہے یہ تھی لیونل میسی کے بارے میں چند دلچسپ معلومات میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی ناظرین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے ایک دوسرے چینل ریئر ویڈز کو بھی سبسکرائب کیجیے گا جس پہ ہم لے کر آتے ہیں اسلام اور جدید سائنس کے متعلق لیٹسٹ ویڈیوز مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ